السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين يا رب العالمين. अल्हम्दुलिल्लाह, एक लंबे गैप, एक लंबे अरसे के बाद अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी में दोबारा से ये मौका दिया कि हम दोबारा से अल्लाह ताला की इस किताब के साथ जुड़ सकें। और जिस सिलसिले को, जिस कुरान को सीखने के सिलसिले को हमने रोका था, आज फिर से अल्लाह ताला ने हमें हमारी ज़िंदगी ने इतना मौका दिया, अल्लाह ताला ने भी हमें ये मौका दिया कि हम अपनी ज़िंदगी और सेहत के साथ आज फिर से उसको शुरू कर रहे हैं। रब कायनात से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस्तकामत नसीब फरमाए और हम सब के ईमान में बेहतरीन बरकतें अता फरमाए, ताकि हम मिलकर इस कुरान को मुकम्मल कर सकें और रब कायनात हमारे लिए इस पर अमल करना बहुत आसान कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आगाज होता है रुकू नंबर 7 का। सूरह अल आराफ चल रही है। आयत नंबर 142 से आगाज किया जाता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वा और वाअदना, वादा लिया, ना हमने, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम से, 30 लैलतन रातों का, व अतममनाहा और हमने तमाम किया या मुकम्मल किया, पूरा किया, ना हमने हा उसको, व अतममनाहा और हमने पूरा किया उसको, बि अशरिन 7-10, फतम्मा तो पूरा हुआ, 7-10 की, फतम्मा तो पूरा हुआ, मीक़ातु वादा या मुकर्ररा वक्त, रब्बिही उसके रब का, और 40, यानी कि अल्लाह ताला ने पहले 30 दिन का वादा लिया, 30 दिनों के लिए बुलाया, फिर उस दिनों को अल्लाह ताला ने 10 के साथ मजीद बढ़ा दिया। फिर रब कायनात फरमाते हैं कि हमने 40 रातों तक उनका वहां पर ठहरना, उनके साथ वादा लेकर हमने मुकम्मल वो 40 दिन करवाए। वक़ाला और कहा, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, भी अखी अपने भाई से, हारून हारून अलैहिस्सलाम से, उखलुफनी जानशीनी की, खिलाफत से है ये लफ्ज, खिलाफत जानशीनी करना, ठीक है, जानशीनी करना, नी मेरी, उखलुफनी जानशीनी करना मेरी, फी में, कौमी मेरी कौम में, व अस्लिह और इस्लाह करना, वला और ना, तत्तबि तुम पैरवी करना, सबीला रास्ते की, सबील अल मुफसिदीना मुफसिदों के रास्ते की, मुफसिद लोगों के रास्ते की पैरवी न करना। वलम्मा और जब, जा आए, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम, लीमीक़ातिना हमारे मुकर्ररा वक्त पर, ना कमानी हो गया पर, लीमीक़ातिना हमारे मुकर्रर वक्त पर, वकल्लमहू और कलाम किया, हु उससे, रब्बुहू उसके रब ने, क़ाला बोले, फरमाया किसने, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, रब्बी ए मेरे रब, आरिनी दिखा मुझको, अंजुर मैं देखूं, इलैका तेरी तरफ, काला फरमाया किसने, अल्लाह ताला ने, लन हरगिज नहीं, तरानी रया से है ये लफ्ज, तरानी ता कमानी हो गया तू, नी कमानी हो गया मुझे, रया के अंदर सिर्फ रा ही इसके अंदर मौजूद है। तरानी तू देख सकेगा, नी मुझको, वलाकिन और लेकिन, उन्जुर देख, इला तरफ, अल
الجبلی پہاڑ کے، الی الجبلی پہاڑ کی طرف دیکھ، فَإِنِ اسْتَقَرَّ پھر اگر استقر قائم رہے، مقرر رہے، مکانہ اپنی جگہ پر، اپنے مکان پر، اپنی جگہ پر، فَسَوْفَ تو ان قریب، ترانی تو دیکھ لے گا ہی مجھ کو، اگر وہ اپنی جگہ پر پہاڑ قائم رہے گا تو مجھے بھی دیکھ لے گا۔ فلما تو جب تجلا تجلی کی، ربہ اس کے رب نے، للجبل پہاڑ کی طرف، جعلہ جعلہ کا مراد ہونا ہے بنانا، کر دینا، وہ اس کو کر دیا، اس کو دکن ریزہ ریزہ، وخر اور گر پڑے موسیٰ علیہ السلام، صاعقاً بے ہوش ہو کر، فلما پھر جب افاقا ہوش میں آئے، قالا عرض کی، سبحانک پاک ہے تو، تبتو میں توبہ کرتا ہوں، الیکا تیری طرف، وانا اور میں، اول المؤمنین اب سب سے پہلا ہوں ایمان لانے والوں میں۔ قال فرمایا، یا موسیٰ اے موسیٰ، انی بے شک میں نے، استفیتک استفیتک چن لیا ہے، تکا تجھے، استفیتک میں نے چن لیا ہے تجھے، اس کے اندر میں کا معنی کہاں پر ہے؟ استفیتک حمزہ کے نیچے جو زیر ہے ای، اس میں کوئی اور بتائے گا کہاں؟ منتا جو تادمتو تا کے اوپر پیش میں، ہاں جی، تا کے اوپر جو پیش ہے تا کے اوپر پیش، وہ جو ہے اس کے اندر میں کا معنی دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ استفیتک میں نے چن لیا ہے تجھے، علی الناسی لوگوں پر، برسالتی اپنے پیغامات کے ساتھ، وبکلامی اور اپنے کلام کے ساتھ، فخذ تو لے لو، ماں جو، آتیتک میں نے دیا کا تجھے، وکن اور ہو جا، من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے، وَكَتَبْنَا اور لکھا ہم نے، لہو اس کے لیے، فی الالواح تختیوں میں، من کل شیء ہر چیز کی، موعظۃ نصیحت، وعظ سے ہے یہ لفظ، وعظ کرنا، نصیحت کرنا، وتفصیلاً اور تفصیل، لکل شیء ہر چیز کے لیے، فخذها پس پکڑ لو، ہا اس کو، بقوت ساتھ قوت کے، مضبوطی کے ساتھ، وأمر اور حکم دو، قومک اپنی قوم کو، یأخذوا وہ بھی پکڑیں، بأحسنها اس کے بہترین حصوں کو، احسن حصوں کو، بہترین حصوں کو، سأریکم ان قریب میں دکھاؤں گا، تمہیں تم سب کو، دار الفاسقین فاسقوں کا گھر، سأصرف ان قریب میں پھیر دوں گا، عن آیتیا عن آیتیا اپنی نشانیوں سے، الذین ان لوگوں کو، یتکبرون تکبر سے ہے یہ لفظ، یتکبرون جو تکبر کرتے ہیں، فی الارض زمین میں، بغیر الحق ناحق، وَإِن اور اگر، یارو وہ دیکھیں، کل ہر، آیت نشانی کو، لا نہیں، یؤمنو وہ ایمان لائیں گے، بہا ساتھ اس کے، وَإِن اور اگر، یارو وہ دیکھیں، سبیلا راستہ، الرشدی ہدایت کا، لا نہیں، یتخذوہ بنائیں گے،
وہ اسے ان کے اس کو وہ بنائیں گے سبیلا راستہ وَإِن اور اگر یرو وہ دیکھیں سبیل الغی بغی سے ہے یہ لفظ سبیل الغی اگر وہ دیکھیں گمراہی کا بغی سے لفظ یعنی کہ گمراہی کا راستہ یتخذوہ وہ بنا لیں گے اس کو سبیلا راستہ ذالک یہ بِأَنَّهُمْ باوجہ اس کے بے شک انہوں نے کذبوا جھٹلایا بِآیاتنا ہماری آیات کو وَكَانُوا اور تھے عنہا ان سے غافلین غافل والذین اور وہ لوگ کذبوا جنہوں نے جھٹلایا بِآیاتنا ہماری آیات کو ولقاء اور ملاقات کو الآخرتی آخرت کی حبطت ضائع ہو گئے اعمالهم ان کے اعمال حل کیا یجزون جزا پا سکتے ہیں یا کمانی ہو گیا وہ کیا وہ جزا پا سکتے ہیں الا ما سوائے اس کی جو کانو تھے یعملون وہ عمل کرتے